بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو آج ہم بات کریں گے ایکسپورٹ ٹرمینل پرابلمز. تو اس سے پہلے ہڈن ٹرمینلز پرابلم کے بارے میں ہم ڈسکس کر چکے ہیں. تو یہ ہمارے پاس وائرلیس میں ہمارے پاس کچھ پرابلمز آتی ہیں اور ان کے بارے میں ہم دیکھ رہے ہیں. جب ہم پہلے پرابلم دیکھ رہے ہیں اور ان کے بعد ان کا سلوشن بھی دیکھیں گے. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس ہڈن ایکسپوز ٹرمینل پرابلمز کیا ہیں. یعنی کہ یہ ہمارے پاس تین نوڈز ہیں. تو بی سینڈس ٹو اے, یعنی کہ جو یہ بی نوڈز ہیں, نوڈز کوئی بھی چیز ہو, یا نیٹ ورکنگ میں نوڈز اس چیز کو کہتے ہیں, یعنی کہ آپ کا پی سی ہے, موبائلز وغیرہ, کوئی بھی چیز ہے تو اس کو ہم نوڈز کہتے ہیں نیٹ ورکنگ میں. تو اس لیے اس میں آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. تو کوئی نوڈز میں کسی بھی چیز کو کے بارے میں بتا رہا ہوں. تو یعنی کہ بی سینڈس ٹو اے, جو بی ہے وہ ڈاٹا سینڈ کرنا چاہتی ہے اے کو. سی وانٹس ٹو سینڈ ٹو این ادر ٹرمینل ناٹ اے ٹو بی, یعنی کہ جو یہ سی ٹرم جو نوڈز ہیں یہ ان دونوں کے علاوہ کسی اور کو ڈیٹا سینڈ کرنا چاہتے ہیں. سی سینسز کیریئر, تو سی کیا جو سی نوڈز ہے یہ سینس کرتی ہے کیریئر, یعنی کہ یہ سرچنگ کرتی ہے. فائنڈز میڈیم از یوز اینڈ ہیز ٹو ویٹ, تو یہ جب سرچ کرتی ہے تو یہ دیکھتی ہے کہ جو بی ایس کی رینج میں آ رہا ہے اور یہ کسی نہ کسی کو ڈیٹا سینڈ کرنا, تو یہ ویٹ کرنے لگ جاتی ہے. اے از آؤٹ سائڈ دا رینج ریڈیو رینج آف سی, یعنی کہ جو سی ہے اس کی رینج میں اے نہیں ہے. دیئر فار ویٹنگ از ناٹ نیسیسری, تو اس لیے جو ویٹنگ ہے وہ اس کے لیے ضروری نہیں ہے جبکہ یہ ویٹ کر رہی ہے. سی از ایکسپوز ٹو بی, تو اس لیے جو سی ہے وہ ایکسپوز ٹو بی. اگر اس کو آپ کو سمجھ نہیں لگی, مجھے امید ہے کہ آپ کو 70% کی سمجھ نہیں لگی ہوگی. تو اگر آپ نہیں لگی تو اس کو میں سمپل آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ کیا ہے. تو فرض کیا میں یہاں فور نوڈز لے لیتا ہوں, یہ میرے پاس فرض کیا فور نوڈز ہیں. تو اب یہ جو نوڈز ہیں, یہ نوڈز اب ڈیٹا سینڈ کرنا چاہتی ہے اس نوڈ کو. تو فرض کی یہ اب سرچنگ کرتی ہے, تو اس کی سرچ, جب یہ سرچ کرتی ہے تو اس کی سرچ میں یہ والی نوڈز آتی ہیں. تو یہ اس کو اب ڈیٹا سینڈ کرنے لگ جاتی ہے, یہ والی نوڈز اس کو ڈیٹا سینڈ کرنے لگ جاتی ہے. اور اب یہ والی نوڈز چاہتی ہے کہ یہ بھی ڈیٹا کسی کو سینڈ کرے, یعنی کہ اس کو سرچ کرے, اس کو یہ ڈیٹا سینڈ کرے. تو یہ بھی اب سرچ کرے گی. جب یہ سرچ کرے گی تو اس کی رینج میں یہ والی نوڈ اور یہ والی نوڈز دونوں آ جاتی ہیں. تو جب سرچنگ کے دوران ہی, تو اس کو جب پتہ چلتا ہے کہ یہ والی نوڈز ہیں وہ یوز کر رہی ہے, یعنی کہ ڈیٹا سینڈ کر رہی ہے, کیریئر کو یوز کر رہی ہے, تو یہ ڈیٹا سینڈ نہیں کرتی, بلکہ یہ کیا کرتی ہے کہ ویٹ کرنے لگ جاتی ہے کہ جو اگر میں نے ڈیٹا سینڈ کیا تمہاری کلوژن ہو جائے گی. جبکہ اس کا کوئی بھی ان دونوں نوڈز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, یعنی کہ یہ والی نوڈز اس کو ایزیلی ڈیٹا سینڈ کر سکتی ہے, لیکن یہ ڈیٹا سینڈ نہیں کر رہی کیونکہ اس کو یہی لگ رہا ہے کلوژن ہو جائے, جبکہ کلوژن یہاں نہیں ہوگی. کیونکہ میں آپ کا یہ والی نوڈز اس کو ڈیٹا سینڈ کر رہی, تو اس کے ساتھ تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اس لیے یہ ہمارے پاس یہ پرابلمز نہیں ہیں, لیکن جو نیٹورکنگ میں یہ نوڈز اس کو ایز اے پرابلم کنسیڈر کرتی ہے اور ویٹ کرتی رہتی ہے, جبکہ اس کو ویٹ نہیں کرنا چاہیے, جب اس کو ڈیٹا سینڈ کر دینا چاہیے تھا, لیکن یہ ڈیٹا سینڈ نہیں کر رہی. میں آپ کو ایک سمپل سی ریئل لائف ایگزامپل کے تھرو اس کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں, صرف سمجھانے کے لیے ایگزامپل یوز کر رہا ہوں. فرض کہ یہ ہمارے پاس دوست ہیں, تو یہ جو دوست ہیں یہ آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہیں, اور یہ والے دوست بھی آپس میں کمیونیکیٹ کرنا چاہتے ہیں. تو جب یہ والا دوست دیکھتا ہے کہ یہ جو ہے یہ کمیونیکیٹ کر رہا ہے, تو یہ والا دوست جو ہے اس کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کرتا. تو حالانکہ یہ والا دوست اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے, اس کو کیا اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ یہ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں, یہ تو اس سے ساتھ تو کمیونیکیٹ کر سکتا ہے, لیکن یہ اس کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کر رہا, تو یہ فضول میں بیٹھ کے ٹائم ویسٹ کر رہا ہے. تو اسی طرح اگر اس چیز کو نیٹورکنگ کے ساتھ وہ میپ کریں, تو حالانکہ اس کو اس کے ساتھ ڈیٹا شیئر کر لینا چاہیے تھا, جبکہ یہ ڈیٹا شیئر نہیں کر رہا, کیونکہ یہ دیکھتا ہے کہ یہ والا جو ہے یہ بیزی ہے نوڈ, تو جو ہماری کلوژن ہو جائے گی, جبکہ یہاں کلوژن کا کوئی بھی کنسیپٹ نہیں ہے. تو یہ ہمارے پاس یہ پرابلمز ارائز ہوتی ہے. تو جیسے کہ میں بتایا, ہر چیز کی جو پرابلم ہے اس کا سلوشن بھی ہوتا ہے. تو اس کا جو سلوشن ہے اس کو ہم نیکسٹ آنے والے ٹیوٹوریلز میں دیکھیں گے. تو اس کا ہم کیسے جو پرابلمز اس پرابلم کیسے سولو کر سکتے ہیں. تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ اگر آپ پرابلم کی سمجھ آ جائے, تو اس کے بعد جو سلوشن ہوتا ہے وہ آپ اس کو ایزیلی سمجھ سکتے ہیں. تو اگر میں اس چیز کو آپ ایک ہی ٹیوٹوریل میں بتاؤں, تو آپ اس کو کنفیوز ہوں گے اور
जो ट्यूटोरियल वो भी लेंथी और आप इजीली अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपको किसी भी किस्म की आईटी के मतलब कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट्स कीजिए, मैं उसको आपको सोल्यूशन देने की कोशिश करूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।